قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال إذا تقرر هذا فقد اختلف الناس في بلدان المشركين على أقوال أحدهما أنهم في الجنة واحتجوا بحديث ثمرة أنه عليه السلام رأى مع إبراهيم عليه السلام أولاد المسلمين وأولاد المشركين وبما تقدم في رواية أحمد خلفاء عن أمها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والمولود في الجنة وهذا استدلال صحيح ولكن أحاديث الامتحان أخص منه أبو فرسد رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ یہ مسئلہ کہ اولاد مشرکین جو ہیں ان کے بارے میں کیا حکم ہوگا تو اس میں ائمہ کرام کا اختلاف ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ مشرکین کی اولاد یعنی جو بچپن میں مر گئے وہ بھی جنت میں جائے اور وہ حدیث دلیل میں لاتے ہیں حدیث ثمرہ جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے معراج کی رات میں دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس بچے ہیں ان میں اولاد مسلمین بھی ہیں اور اولاد مشرکین بھی ہیں تو اس سے انہوں نے دلیل پکڑی کہ بچے جو ہیں وہ ہر حال میں جنت میں جائیں گے چاہے وہ مسلمانوں کی اولاد ہو یا مشرکین کی اولاد. اور اسی طرح ایک اور روایت ہے جس کو امام احمد نے ان خنسا ان امہا بی بی خنسا نے اپنے چاچے سے روایت کی ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والمولود فی الجنت کہ جو بچے پیدا ہوئے ہیں وہ جنت میں ہوں گے. مفسر فرماتا ہے کہ یہ استدلال تو صحیح ہے لیکن جو احادیث ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ اللہ قیامت میں ان کا امتحان لیں گے جو امتحان میں کامیاب ہوگا وہ جنت میں جائے گا اور جو فیل ہوگا وہ جہنم میں جائے گا تو وہ روایات زیادہ اخذ ہیں. فمن علم اللہ منه انه يجعل روحه في البرزخ مع ابراهيم واولاد المسلمين الذين ماتوا على الفطرة ومن علم منه انه لا يجيبه امره الى الله تعالى ويوم القيامة يكون في النار. المفسر رحمة الله عليه فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جن کے بارے میں اللہ جانتے ہیں کہ اس نے بڑا ہو کے مسلمان ہونا ہے کیونکہ اللہ کے تو علم ہے لہذا وہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے برزخ میں اور جن کے بارے میں اللہ کے علم میں ہے ان کے پیدا ہونے سے بھی پہلے کہ یہ لوگ کفر اختیار کریں گے تو ان کا معاملہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہے اور قیامت میں پھر اس کا ٹھکانا جہنم ہوگا. کما دلت علیہ احادیث الامتحان کہ جیسے آپ امتحان کی حدیثیں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ قیامت میں امتحان لیں گے حکم دیں گے کہ اس آگ میں داخل ہو جاؤ تو جو تعمیل کریں گے وہ جنت میں چلے جائیں گے اور جو ڈل جائیں گے وہ مارے جائیں گے. ونقلہ الاشعری عن اہل سنتی
اسی طرح اشعری نے اہل سنت سے بھی نقل فرمایا ثم ان هؤلاء القائلين بانهم في الجنه منهم من يجعلهم مستقلين فيها ومنهم من يجعلهم خدما لهم كما جاء في حديث علي بن زيد ان انس بن ابي داود السياسي وهو ضعيف والله اعلم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ بچے جو ہیں وہ جنت میں جائیں گے چاہے وہ مشرقین کے بھی ہوں, اب ان میں بھی پھر دو قول ہیں. بعض تو کہتے ہیں کہ وہ مستقل جنت میں, بعض کہتے ہیں کہ جنت میں تو ہوں گے لیکن مومنوں کے خادم بن کے رہیں گے, وہ اہل جنت کے خادم ہوں گے. بل قول الثانی انہم آبائیم فی النار. اب دوسرا قول یہ ہے کہ مشرقین کی اولاد جو ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ جہنم میں ہوگی, کیونکہ ان کے والدین جہنم میں ہوں گے وہ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ. مسند اللہ علیہ بما رواہ الامام احمد بن حنبل ان بالمغیرہ حدثنا عتبہ بن زمرہ بن حبیب قال حدثني عبد الله بن ابي قيس مولى قتيس انه اتى عائشه رضي الله تعالى عنها فسالها عن ولاي الكفار فقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم طبع لابائهم. فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا اعمال؟ فقال الله اعلم بما كانوا عاملين. اب اس دوسری روایت مبارک میں یہ آتا ہے, فرماتی ہیں قیس عبداللہ ابن ابی قیس کہتے ہیں کہ میں بی بی عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے ان سے یہ مسئلہ پوچھا کہ امہات المومنین یہ بچوں کے بارے میں کیا ہے کہ مشرقین کی جو اولاد ہے ان کا قیامت میں کیا انجام ہوگا؟ تو بی بی عائشہ نے فرمایا کہ ہم تبع لآبائهم وہ اپنے والدین کے تابع ہوں, کیونکہ ان کے والدین جہنمی ہیں تو وہ بھی جہنمی ہیں. گرو فرماتے ہیں بقول تو یا رسول اللہ, حضور سے جب پوچھا گیا کہ رسول اللہ وہ بچے کافروں کے ہیں لیکن انہوں نے تو کوئی عمل برا کیا ہی نہیں, وہ تو بچے تھے, تو حضور نے فرمایا اللہ عالم, اللہ جانتے ہیں کہ وہ کیا عمل کریں گے. ان کے عمل کرنے سے پہلے بھی تو اللہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اعمال کافرہ کرنے ہیں یا مسلمہ کرنے ہیں. وَأَخْرَجَهُ أَبُو دَاوُودَ مِنْ حَدِيثِ مُحَمَّدِ بْنِ حَرْبٍ عَنْ مُحَمَّدِ بْنِ زِيَادٍ الْأَلْحَانِي سَمِعْتُ عَبْدَ اللَّهِ بْنَ أَبِي قَيْسٍ سَمِعْتُ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا تَقُولُ سَأَلْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَنْ ذَوَاتِ الْمُؤْمِنِينَ. میں نے حضور سے پوچھا کہ مومنوں کے بچے کالہ آبائهم, قلت فذواتِ المشرکین, میں نے پوچھا حضور مشرکین کے بچے؟ فرمایا ہم ما آبائهم, وہ اپنے فقلت بلا عمل؟ فقال اللہ اعلم بما كانوا عاملین. فرواہ احمد ایضا ان وکیع ان ابی عقیل یحیٰ بن المتوکل وهو متروک ان اولاته بحیت عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا انہا ذکرت اطفال المشرکین لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال ان شئت اصواتک اطلاعت باغیہم فی النار. اس حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ بی بی عائشہ نے حضور سے سوال کیا کہ مشرقین کے بچوں کا, آپ نے فرمایا وہ جہنم میں ہوں گے, اگر چاہیں تو جہنم میں ان کا رونا ان کا چیخنا تمہیں سنوا دوں. وروا عبداللہ ابن الامام احمد حدثنا عثمان ابن ابی شیبہ عن محمد بن فضیل ابن غزوان عن محمد بن عثمان عن زادان عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت خدیجة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سألت خدیجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ولدین لها ماتا فی الجاہلیت فقالهما فی النار. قال ولما رأى الكراهية لي وجيا فقال لو رأيت مكانها ما لأبغضهما. قالت وقال لي منك؟ قال إن المؤمنين وأولادهم في الجنة وإن المشركين وأولادهم في النار.
ثم قرا والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وهذا حديث غريب فإن في إسناده محمد بن عثمان مجهول الحال وشيخه زادان لم يدرك عليا والله أعلم. اب اس حدیث سے مبارک میں اس روایت میں یہ آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, میں نے ان سے سوال کیا بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, قالا اس کو فرماتے ہیں کہ قال سالت خدیجہ, بی بی خدیجہ نے حضور سے سوال کیا, ان ولدین لها ما في الجاهلیت, اس نے کہا حضور میرے دو بچے جو ہیں زمانہ جاہلیت میں انہیں فوت ہو چکے ہیں, ان کے بارے میں کیا ہوگا؟ حضور نے فرمایا ہما فی النار, وہ جہنم میں ہوں گے. قال فلما رأى الکراہیۃ فی وجہها فقال لها, اب آپ نے دیکھا کہ بی بی خدیجہ پہ یہ بات بڑی سخت گزری ہے, تو آپ نے فرمایا کہ اگر تمہیں ان کا وہ مقام دکھایا جائے تو تمہیں خود بھی بوجھ ہو جائے گا ان سے. قالت فولدی منکا, بی بی خدیجہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ جو بچہ میرا آپ سے پیدا ہوا وہ بھی تو مر گیا ہے, اس کے بارے میں کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا وہ جنت میں ہوگا. ان المؤمنین واولادهم فی الجنۃ, کیونکہ مومن اور ان کی اولادیں جو ہیں وہ جنت میں ہوں گی. ان المشرکین واولادهم فی النار, مشرک کافروں کی اولادیں جہنم میں ہوں گی. اس کے بعد حضور پاک نے یہ آیت مبارک تلاوت فرمائی, لیکن مفسر فرماتا ہے یہ حدیث غریب ہے, اس میں غرابت ہے. اس کی غرابت یہ ہے کہ اس کی سند میں محمد بن عثمان جو ہے وہ مجہول الحال ہے, اس کا پتہ ہی کوئی نہیں کہ کیسا راوی ہے, اور اس کا زادان جو ہے جو اس کا استاد ہے جس سے روایت کی ہے زادان سے, اس کو حضرت علی سے کبھی ملاقات ہی نہیں ہوئی, تو لہذا یہ حدیث قابل اعتبار ہی نہیں. وروا ابو داؤد بن حدیث ابن ابی داؤد عن نبی الشافعی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفائدۃ والموعودۃ فی النار, یعنی فائدہ جو کسی بچی کو زندہ ترگور کرنے والی اور ہونے والی دونوں جہنم میں ہوں گے. ثم قال الشافعی حدثنی بھی القمۃ نبی واحد عن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقد رواه جماعۃ عن داؤد بن ابی ہند عن الشافعی ان القمۃ عن ثابت بن قیس الاشجعی قال اتیت انا واخی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقلنا ان امنا باتت فی الجاہلیۃ وقال سكر الزي وتصل الرحم وإنها وعدت أخت لنا بالجاهلية لم تبلغ لها, فقال الوائدة والموءودة في النار إلا أن تدرك الوائدة سامة سمادة إسحاق بن حسن. أبو فصل رحمة الله عليه فرماتي الكما أن سالمة نكاز الأشجعي فرماتي ہیں کہ میں اور میرا بھائی حضور کی خدمت میں آئے اور ہم نے آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امنا, ہماری والدہ جو ہے وہ جاہلیت میں مر گئی, یعنی آپ کی نبوت کے آنے سے پہلے زمانے میں مر گئی. ہماری والدہ جو تھی بڑی سیوہ رحم کرنے والی, بڑی مہمان نواز تھی, بہت سخی تھی, لیکن انہوں نے ایک بچی کو زندہ درگور کیا تھا. حضور نے فرمایا الوائدۃ والموعودۃ فی النار, وہ اور بچی دونوں جہنم میں ہوں گے. الا ان تدرک الوائدۃ الاسلام, ہاں اگر کسی نے زندہ درگور اپنی بچی کو زندہ درگور کیا ہے لیکن مسلمان ہو گیا تو اسلام کی وجہ سے گناہ معاف ہو جائیں گے, وہ جنت میں جائے گا. مفسر فرماتے ہیں اس روایت کی سند جو ہے وہ حسن کے درجے تک ہے. بل قول الثالث التوقع بهم واعتمدوا على قول الله اعلم بما كانوا آمنين. اب تیسرا قول یہ ہے کہ توقف خاموش رہو, اللہ جانے, اللہ کا کام جانے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں بھیجے, اللہ تبارک و تعالیٰ جنت جہنم میں بھیجے, یفعل ما یشاء ویحکم ما یرید. اور دوسرا اللہ چونکہ جانتے ہیں کسی کے پیدا ہونے سے پہلے بھی کہ یہ کیسے ہوگا, مسلمان ہوگا, شقی ہوگا, صحیح ہوگا.
وهو في الصحيحين من حديث جابر بن ابي ياسر سعيد بن جبير بن ابي عباس سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اولاد المشركين قال الله اعلم بما كانوا عاملين. حضور نے فرمایا اللہ جانتے ہیں کہ ان کے عمل کیا ہوں گے, اس لیے وہ اپنے علم پر معاملہ فرمائیں گے. وقذلك هو بالصحيح عن ابن ابي الزهري ان طالب الذين يسلم النبي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه سئل عن اطفال المشركين فقال الله اعلم بما كانوا عاملين ومنهم من جعلهم من اهل الاعراف. اور بعض کہتے ہیں نہ وہ جہنم میں ہوں گے نہ وہ اصل جنت میں ہوں گے بلکہ اعراف ایک مقام ہے وہاں ہوں گے. بعض القول يزيد قول من زعم الى انهم من اهل الجنه لان الاعراف ليس دار قرار ومال اهلها الى الجنه كما تقدم تقرير ذلك في سوره الاعراف. اب جو لوگ کہتے ہیں کہ اعراف میں ہوں گے ان کا قول بھی یہی ہے یعنی جنت میں ہوں گے, کیونکہ اعراف میں ہمیشہ تو نہیں رہیں گے, تو اعراف سے آخر جنت میں آ جائیں گے. وليعلم ان هذا الخلاف مخصوص باطفال المشركين فاما بالدار المؤمن خلاف بين العلماء كما قال القاضي ابو يعلى ابن الفضائل الحنبلي ان الامام احمد انه قال اعرف من اهل الجنه وهذا هو المشهور بين الناس وهو الذي نطع به ان شاء الله عز وجل. اب مفسر احمد اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس بات کو سمجھ لو, یہ سارا جھگڑا جو ہے وہ مشرکین اور کافروں کے بچوں میں ہے, ایمان والوں کے بچوں میں تو جھگڑا ہی نہیں, وہ تو بال اتفاق ہے کہ جنت میں, اس میں تو کوئی اختلاف نہیں. اب اختلاف یہ ہے کہ کافر اور مشرک کے بچے جو ہیں وہ کہاں, تو اس کے اندر اختلاف پایا گیا, لیکن مومنوں کے بچے میں کوئی اختلاف نہیں, اور گویا کہ یہ قطعی بات ہے کہ وہ جنت میں ہوں گے. فاما ما ذكره الشيخ ابو عمر بن عبد البر بن باز العلماء انهم توقفوا في ذلك وان البلدان كلهم ذات البشيه. قال ابو مرزا بيلا هذا القول جماعه من اهل الفتح والحديث. بعض لوگوں نے توقف کیا من محمد بن زيد بن محمد بن سلمة المبارك وصاحب الرافع وغيرهم قالوا وهو يشبه ما رسم مالك في موتى في ابواب القدر وما اورد من الاحاديث في ذلك على ذلك أصدق أصحابي وليس أن بارك به شيء منصوص إلا أن المتأخرين ثابت بلا أن أطفال المسلمين والجنة وأطفال المشركين خاص المشيد إن ذاك الله غريب جدا. وصرف الماذا ہے کہ بس اب یہ پکی بات ہے کہ مومنوں کے بعد اولاد جو ہے وہ تو اللہ کی رحمت سے جنت میں جائے گی. وقد ذكروا في ذلك ايضا حديث عائشه بنت ثابت عائشه ام المؤمنين رضي الله تعالى عنه قالت لي النبي إلى جنازة صبي من الأنصار فقلت يا رسول الله طوبى له اسفر من أصابير الجنة لم يعمل السوء ولم يدركه. فقال أبغي ذلك يا عائشة إن الله خلق الجنة وخلق لا أهل من في أصحاب آبائهم وخلق النار وخلق لا أهل من في أصحاب آبائهم رواه مسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجه. أبو بكر رحمة الله عليه فرماتے ہیں کہ ایک حدیث مبارک ہے, بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ حضور کو اطلاع دی گئی کہ ایک بچے کا جنازہ ہے, تو بی بی عائشہ نے کہا کہ حضور مبارک اس بچے کو اسفور من اصافیر الجنتی, گویا وہ جنت کی چڑیوں میں ایک چڑی ہے, کیوں اس بیچارے نے کوئی گناہ نہیں کیا, کوئی برائی نہیں ہے, تو سیدھا جنت میں گیا نا. حضور نے فرمایا عائشہ تمہیں کیا پتا ہے, یہ اللہ کا معاملہ. ان اللہ خلق الجنہ, اللہ نے جنت پیدا کی, وخلق لها اهلا, اور جنت کے لیے اللہ نے آدمی اپنی مخلوق پیدا کی, حتیٰ کہ وہ اصحاب آبا میں ہوتے ہیں, وخلق النار وخلق الآخرة من اصحاب آبا. اسی طرح اللہ نے جہنم پیدا کی ہے, اور جہنم میں جانے والے جو ہیں ابھی ماں باپ کے اصحاب میں ہیں, لیکن اللہ جانتے ہیں کہ وہ جہنمی ہیں. ولما كان الكلام في آدم يا تاجر دلائل سيد جدا وكرت في يام الله علم عنده ونشار قال يا جماعة من العلماء الكلام في روا ذلك عن باسل القاسم محمد بن ابي بكر الصديق محمد بن حنفية وغيرهم واخرج ابن حبان في سيد جرير بن عاصم سمعت وما رجع على الصحابة في سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنه والمن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امر هذه امتي واتي انه مقاربا
ماذا يتكلموا في بلدان القدر قال ابن حبان يعني اطفال المشركين فهكذا رواه ابو بكر البزار من طريق جميل بن حاتم به ثم قال وقد رواه جماعة النبي الجاهل بن عباس موقوفا ابو بصر رحمت الله عليه فرماتے ہیں کہ یہ بات جو ہے چونکہ مسائل بڑا اختلافی ہے اور اس کے لیے بڑے صحیح دلائل کی ضرورت ہے تو اس لیے بہت سارے علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں اس مسئلے میں کلام بھی نہ کریں اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پہ سے فرمایا کہ حضور نے فرمایا لا یزال امر هذه الامت مواتیا اس امت کا معاملہ جو ہے وہ ٹھیک ٹھیک رہے گا لیکن جب یہ بچوں کے بارے میں تقدیر کے بارے میں بولنا کریں گے تو پھر ان کا معاملہ گمراہی کی طرف جائے گا تو معنی یہ ہے کہ اب آپ نے سارے دلائل الحمدللہ سن لیے کہ بعض علماء نے فرما دیا کہ مثلا ایک آدمی مجنون ہے پاگل ہے تو صاف بات ہے کہ جب جنت میں داخل ہوگا اس وقت تو پاگل نہیں ہوگا اس وقت تو اللہ اس کو صحیح کر دیں گے تندرست کر دیں گے عقل ٹھیک ہوگا دماغ ٹھیک ہوگا جوانی ہوگی عمر ہوگی اسی طرح شیخ ہے جو بوڑھا ہے آخری حد میں اسی طرح جو لوگ ابھی بالغ بھی نہیں ہوئے اسی طرح وہ لوگ جن کو زمانہ فطرت میں یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اور حضرت آقا انعامدار محبوب خدا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے مر گئے ان کے بارے میں کیا ہوگا تو ان کے بارے میں زیادہ دلائل اسی طرح ہیں کہ اللہ قیامت میں جب یہ کہیں گے کہ یا اللہ ہمارا تو کوئی خطا ہے نہیں ہمیں تو نبی ملا ہی نہیں ہماری تو اللہ کو خطا نہیں ہم تو چھوٹے سے تھے یا اللہ ہماری تو کوئی خطا نہیں میں تو بے باک دیوانہ تھا عقل ہی نہیں تھا یا اللہ میری تو خطا کوئی نہیں میں تو بالکل بہرا گونگا تھا میں نے تو کچھ سنا سمجھا ہی نہیں تو میں کیا کرتا تو اللہ پاک حکم دیں گے کہ یہ آگے اس میں جاؤ داخل ہو جاؤ تو جو کہیں گے کہ حاضر آپ کا حکم ہے تو ہم داخل ہوتے ہیں تو ان کو تو اللہ جنت میں بھیجے اور جو لوگ انکار کریں گے کہ اللہ میاں آگ ہے اور ہم آگ کیسے داخل ہوں اور آگ میں داخل ہونا بڑا مشکل ہے اللہ فرمائیں گے جب تم میرے حکم کی تعمیل نہیں کر رہے اگر میرا نبی ملتا تو کب تم تعمیل کرتے تو لہذا ان کو جہنم میں بھیجا جائے اسی طرح باقی مسئلہ ہے اولاد مومنین کا جو آدمی مسلمان ہے ایمان والا ہے کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کے بچے فوت ہو گئے چھوٹے بچے ہیں دودھ پینے والے ہیں تو قیامت میں وہ جنت میں ہوں گے بلکہ اپنے والدین کی شفاعت بھی کریں اپنے والدین کی سفارش بھی کریں صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ جب میدان حشر میں لوگ پیاس کی وجہ سے تڑپ رہے ہوں گے حدت شمس قریب آ گئی ہوگی لوگ پسینے میں ڈوبے کھڑے ہوں گے تو چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ حوض کوثر سے پانی لے کے بھاگ رہے ہوں گے تو راستے میں ان سے کوئی مانگے گا وہ کہیں گے چھوڑو بھائی میں نے اپنے ماں باپ کو پلانا ہے تو وہ اپنے ماں باپ کو پانی پیش کرے اسی طرح سے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب اہل جنت جنت میں اللہ کی رحمت سے چلے جائیں گے اور ان کے بچے وہاں نہیں ہوں گے تو وہ اللہ سے سوال کریں گے کہ مولا ہماری اولاد تو اللہ فرمائے کہ وہ جنت میں ہیں لیکن ان کے عمل تمہارے مرتبے کو نہیں پہنچے وہ کہیں گے مولا پھر جنت تو راحت ہے نعمت ہے رحمت ہے بغیر اولاد کے ہم کیسے رہیں تو اللہ ان کی اولاد کے مرتبے بھی اونچے کر دیں ان میں کوئی جھگڑا نہیں باقی رہ گئی اولاد مشرکین تو اس میں بعض علماء نے کہا ہے کہ بھائی مسلمانوں کی اولاد اپنے والدین کے ساتھ کافروں کی اولاد اپنے والدین
لیکن اس میں سب سے بہتر مسئلہ یہ ہے کہ آدمی توقف کرے اور اللہ سے چھوڑ دے کہ اللہ کی تقدیر ہے، اللہ کی مشیت ہے، وہ جو چاہیں معاملہ فرمائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں جنت پہ بھیج دیں، اللہ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب یہ آیت مبارک اتری ہے تو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب آیت، حضور پاک ساری رات یہی آیت پڑھتے رہے، ساری رات تہجد میں کھڑے رہے، قیام میں بھی یہی آیت، رکوع میں بھی یہی آیت، سجدے میں بھی یہی آیت، اور ساری رات گزر گئی کہ ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. یا اللہ، اگر تو اپنے بندوں کو عذاب دے، تیرے بندے تیری مخلوق ہے، کوئی کیا کر سکتا، اگر آپ بخش دیں ان کو تو پھر آپ غالب بھی ہیں، حکمت والے بھی ہیں. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ یہ اللہ کی مرضی پہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہیں تو بخش دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہیں تو ان کو جہنم دیں، باقی اللہ جن کو جنت دیں گے وہ رحمت ہے، اور جن کو جہنم دیں گے وہ اللہ کا عدل ہے. اللہ کسی کو جہنم بغیر جرم کے نہیں دیتے، ان کو کیوں دیں گے کہ اللہ کے علم میں ہے کہ یہ بڑے ہو کے کیا کریں گے. جیسا کہ واقعہ قرآن میں گزر چکا ہے کہ حضرت خضر نے ایک بچے کو قتل کیا اور موسیٰ علیہ السلام نے اعتراض کیا، تو پھر حضرت خضر نے بتلایا فما فعلته عن امری ذلك تأویل ما لم تستطع علیہ صبرا، کہ موسیٰ علیہ السلام جو کچھ میں نے کیا ہے اپنی منشی سے نہیں، کہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم یہی تھا کہ اس لڑکے کو قتل کر دیا جائے، ورنہ اس کی وجہ سے اس کا والدین جو تھے وہ گمراہ ہو جاتے. تو اللہ کی حکمتیں ہوتی ہیں جن کو ہم سمجھتے نہیں ہیں. اس لیے اس کا بہتر حل یہ ہوتا ہے کہ جب ایسے مشکل مسائل آ جائیں تو آدمی زبان بند رکھے اور احتیاط کرے. جیسے کہ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ امیر المومنین فی الحدیث، ان سے ایک آدمی نے پوچھا کہ یزید کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا اللہ کے بندے، اللہ نے ہمیں اس وقت سے بچا لیا تو اب بلا وجہ پر زبان کھولنے کا ہمیں کیا حق ہے؟ یعنی اس دور میں ہم پیدا ہی نہیں ہوئے، ہم اس امتحان سے بچ گئے، تو جب اللہ نے ہمیں بچا لیا تو ہم کون ہیں زبان کھولنے والے؟ یہ معاملات ہیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اللہ جانے، اور جن کے معاملات ہیں وہ جانے. کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ، آپ اہل بیت ہیں اور سیدہ شباب اہل الجنہ ہیں، آپ حسنین کریمین ہیں، اور آپ کی اللہ جانے آپ نے معافی کر دیا ہو، تو پھر ہم کون ہیں زبان کھولنے والے؟ یا اللہ جانے کہ اس کا اس مسئلے میں قطعاً دخل ہی نہ ہو، یہ تو اللہ جانے، کیونکہ اقتدار اس کا تھا لہذا معاملہ اس کی طرف نسبت کر دیا گیا. لیکن ہو سکتا ہے اس نے یاد ہی نہ کیا ہو کہ آپ کو شہید کیا جائے. تو یہ معاملات اللہ کے پاس ہیں، جب ہم تھے نہیں تو پھر بلا وجہ اپنے آپ کو کیوں الجھائیں؟ جن چیزوں سے اللہ نے ہمیں محفوظ رکھا ہے ان چیزوں میں اپنے آپ کو بلا وجہ نہ الجھائیں. یہی مشکل ہوتی ہے کہ بعض اوقات آدمی ایسے مسائل کا سوال کرتے ہیں کہ جو مسئلہ پیش ہی نہیں آیا، اور بلا وجہ سوال کرتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے اللہ نہ کرے کہ ایسا واقعہ پھر پیش نہ آ جائے. اس لیے ہر حال میں اللہ سے رحمت طلب کریں، یا اللہ رحمت کا معاملہ فرما، یا اللہ حضور کی امت پہ رحم فرما، اور ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں اور مشکلات اپنی رحمت سے دور فرما دے. تو احتیاط اسی امام ابو حنیفہ کتنا بڑا آدمی، یعنی جو فقہ کے امام ہیں اور جن کے بارے میں بڑے بڑے ائمہ کہتے تھے کہ اللہ نے اس بندے کو اتنا فہم دیا ہے، اتنا عقل دیا ہے کہ یہ جس بات پہ اڑ جائے نا اس کو ثابت کر سکتا، اللہ نے اتنا بڑا عقل دیا، اتنی بڑی فہم دیا، اتنا بڑا علم دیا تھا کہ 300,000 مسئلہ مرتب کر کے امت کو دے گئے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمت.
یہ تو ابھی جب آپ کے ملک میں اسلامی شریعت کونسل اسلامی آئین کی تدوین کر رہی تھی تو اس میں جو لوگ کام کر رہے تھے جسٹس اور بڑے بڑے مدبر سکالر مفکر ان کی میرے ساتھ ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ مکی صاحب یہ الگ بات ہے کہ ہم حنفی ہیں اور حنفی تھے لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ علم نہیں تھا کہ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا درجہ فقہ میں اتنا بلند ہوگا کہ اب جب ہم قانون بنانے کے لیے بیٹھتے ہیں اور جدید قوانین سے اس کا تقابل کرتے ہیں جدید قوانین سے اس کا مقابلہ کرتے ہیں اور پھر اسلامی دفعات مرتب کرتے ہیں تو بہت سارے مسائل ایسے آ جاتے ہیں کہ جن کا ہمیں کہیں حوالہ نہیں ملتا تو پھر ابو حنیفہ کی فقہ ہے جو ہماری جان چھڑاتی ورنہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہو تو کہتے ہیں کہ اللہ ان کی قبروں پہ کروڑ رہے کیوں دیکھے نا جی ہر دور میں نئے مسائل پیدا ہوتے ہیں مثال کے طور پہ جیسے چور کا ہاتھ کاٹنا یہ تو قرآن ہے نص ہے ہاں اگر ایک آدمی نہیں مانتا ہے وہ کافر ہے اس سے جھگڑے ہی نہیں یہ تو امر جو ہے نا جو امر منصوص ہو یعنی جو نفس قطعی ہے قرآن ہے یا حدیث رسول ہے اور اس درجے پہ حدیث پہنچ گئی ہے مشہور تواتر کے کہ اس کو غلط نہیں کہا جا سکتا تو وہ تو مسئلہ نفس اب اللہ نے فرما دیا کہ السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ کہ چور مرد ہو یا عورت ہو اس کا ہاتھ کاٹا جائے قرآن نے یہ فیصلہ دیا اب ایک تو ہے نا جی کافروں کی بات ان کو تو چھوڑیں کہ یہ وحشیانہ سزائیں ہیں اور نعوذ باللہ یہ قوانین جاہلیت ہیں اور یہ قوانین اس جاہلی اور جنگلی معاشرے کے لیے تھے اب دنیا متمدن ہو گئی ہے اب ان کے لیے یہ قوانین نافذ نہیں ہو سکتے ان کو تو چھوڑے وہ تو ملحد ہیں بے دین ہیں زندیق ہیں جو اللہ کے قرآن سے اعتراض کرتے ہیں ان سے تو بحث ہی نہ کریں لاکھوں آدمیوں کا گھر لٹ جانا لاکھوں آدمیوں کی عزت لٹ جانا لاکھوں آدمیوں کے گھروں کی حرمت ختم کر دینا جرم نہیں ہے ہاتھ کٹنا جرم ہے جاہلی قانون ہے تو ان کا تو خیر ہے کہ موضوع الگ ہے ان کو تو چھوڑیں وہ تو زنا زفا ہیں بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے اب مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن نے یہ فرما دیا کہ فاقطعوا ایدیہما اب آگے لوگ جو ہیں اللہ معاف کرے عقل عیار ہیں اب بڑے بڑے دماغ پڑے ہیں انہوں نے بحثیں شروع کر دی کہ جی لفظ ایدی لفظ ایدی کا اطلاق جو ہے وہ کہاں تک ہوتا ہے قرآن کہتا ہے کہ فاغسلوا ایدیہکم اذا قمتم من الصلاة فاغسلوا ایدیہکم الى المرافق انہوں نے کہا قرآن تو یہاں تک بھی ایدی کہتا ہے انہوں نے کہا کہ جی حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ جب وضو فرماتے تھے تو ہاتھوں کو یہاں تک دھونے کے بجائے یہاں تک دھوتے تھے تو صحابہ نے کہا حضرت یہ کیا کر رہے ہیں انہوں نے کہا حضور نے فرمایا ہے کہ وضو والے آزاد قیامت والے دن نورانی ہوں گے روشن ہوں گے وجہ تو میرا اور زیادہ روشن ہوں انہوں نے کہا جی سر یہاں تک بھی ہاتھ ہے اسی طرح انہوں نے کہا جی کہ یہاں تک بھی ہاتھ ہے یہ بھی یت ہے اسی طرح انہوں نے کہا کہ جی بعض روایات میں آیا انگلیوں پر بھی ہاتھ کا اطلاق آیا ہے جز پر اطلاق آ جاتا ہے کل کا کبھی کل کا جز پر اصل مقصد تو دشمنان دین کی دشمنی تھی اسلام سے قرآن سے لیکن اس کو عقل کے پیمانوں میں الجھایا لوگوں کے سامنے کہ دیکھو جی کیسے قرآن کا فیصلہ کریں ہاتھ کاٹو جی کہاں سے کاٹے
ایک یہ مسئلہ پیدا کر دیا, الجھن پیدا ہو گئی. اچھا اب وہ ہمارے ہاں ایک محاورہ ہے نا جی کہ جس آدمی کی نیت بد ہو بہانہ بدرا بہانہ بسیار, نیت بدرا بہانہ بسیار, کہ اگر نیت بری ہے تو پھر بہانے بہت. اب جو لوگ قرآن کے قانون کو نہیں عمل کرنا چاہتے ان کے ہاتھ میں ایک بہانہ تو آ گیا, وہ جی پتہ ہی نہیں قرآن کہتے ہیں ہاتھ کاٹو, ٹھیک ہے ہاتھ کہاں تک کاٹے. نمبر ایک. نمبر دو, انہوں نے بحث کی, انہوں نے کہا جی قرآن کہتا ہے کہ چور مرد ہو یا عورت ہو ان کے دونوں کے ہاتھ کاٹے جائیں, لیکن قرآن نے یہ تو نہیں بتایا نا کہ ایک لاکھ کی چوری پہ ہاتھ کاٹا جائے یا ایک ہزار کی چوری پہ ہاتھ کاٹا جائے. اسی لیے آج کل نوجوان ہیں نا دو حدیثیں پڑھ لیتے ہیں, کہتے ہیں ہم حدیث پہ عمل کریں تو سمجھیے مگر کون, حدیث تو پڑھ لو گے. اگر ہر کسی نے مربع بنانا ہوتا نا تو مربی کی ضرورت ہی نہ ہوتی. اچار بنانے والے کے لیے بھی آدمی اچار بنانے والے کے پاس جاتا ہے, مربے والے کے پاس جاتا ہے, گوشت پکانے کے لیے آدمی طباخ کے پاس جاتا ہے, کپڑے دھونے کے لیے دھوبی کے پاس جاتا ہے. تو قرآن حدیث سمجھنے کے لیے بھی کسی کے دروازے سے جانا پڑے گا. اپنے عقل سے سمجھو گے تو پھر بھٹکو, جہاں ٹھوکر لگے گی بس وہیں انکار حدیث. ساری کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں کہ جتنے منکرین حدیث ہیں, قادیانی ہیں, یہ جتنی فرق باطلہ ہیں, یہ سب کب پیدا ہوئے کہ سب سے پہلے انہوں نے اپنے عقل کو مایہ فہم سمجھا, علماء کا انکار کیا, ائمہ کا انکار کیا, فقہا کا انکار کیا, انجام یہ ہوا کہ خود پٹڑی سے اتر گئے. اسی لیے مولوی گزرے ہیں شیخ مولوی محمد حسین بٹالوی, اہل حدیث کے بڑے علماء میں گزرے, انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس مسلک پہ چلنا ایسے ہے جیسے دھار تلوار پہ بندہ کھڑا ہو, ذرا بس پاؤں پھسلنے کی دیر ہے تو پھر بندہ گیا. تو اس لیے میرے عزیز سمجھیں کہ اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی, اب انہوں نے ایک مسئلہ پیدا کر دیا, انہوں نے کہا کہ جناب قرآن نے یہ تو بتایا نہیں کہ ایک سو کی بھی چوری, ہزار کی بھی چوری, لاکھ کی بھی چوری, کروڑ کی بھی چوری, تو ہاتھ کتنی چوری پہ کاٹا جائے. دو باتیں. تیسری بحث انہوں نے یہ پیدا کی, انہوں نے کہا کہ سرقہ کی تعریف کیا ہے, چوری کس کو کہتے ہیں. ایک آدمی جیب سے پیسے نکال لے, کیا یہ چوری ہے؟ ایک آدمی کے مال مویشی جو تھے وہ رات کو گھر سے نکل گئے, اگلا بندہ پکڑ کے لے گیا, کیا یہ چوری ہے؟ ایک آدمی اتفاق سے تھکا ہوا آیا, باہر میدان میں سو گیا, اس کا سامان کو اٹھا کے لے گیا, کیا یہ چوری ہے؟ یا جو مکان میں چیز محفوظ ہے, دروازہ بند ہے, اس کو نقب لگا کے دروازہ توڑ کے اندر سے نکالا جائے, اس کو چوری کہتے ہیں. کسی بھی آپ کا جو قوانین ہے نا آج کل لاڈ نکالے والے, یا 1935 انڈیا ایکٹ, پولیس ایکٹ جو ہے آپ کا, اس میں بھی وہ پولیس والوں کو یہ لکھنا پڑتا ہے کہ میرے مویشی چار دیواری کے اندر بنے ہوئے تھے اور چور دیوار توڑ کے مویشی نکال کے لے گئے, اگر کہیں باہر بنے ہوئے تھے تو چوری نہیں بنتی. کیونکہ اگر آپ اس قانون, موجودہ قانون کو بھی دیکھیں,
یعنی 379 380 جو دفعات ہیں ان کو اگر دیکھیں تو سرکہ کی تعریف نہیں بنتی ہو. کہتے ہیں جب مال باہر بندا ہوا تو جاؤ وہ ایک دفعہ تو عجیب لطیفہ ہو گیا. ایک اردو سپیکنگ آدمی ہمارے سرائی کے علاقے میں تھانے دار لگ گیا, مہاجر آدمی تھا بےچارا اردو بولنے والا, اور علاقہ تھا سرائی کی جو اردو کا لفظ نہیں سمجھتے. اس بیچارے کے بیل چوری ہوئے, وہ تھانے پہ رپورٹ کرانے آیا. اتفاق سے سندار صاحب خود بیٹھے تھے, اس نے سلام کیا, ہاں بھائی کیسے آئے؟ انہوں نے کہا صحیح میرے دانت چوری کی گئے. اس نے کہا بے وقوف دانت کیسے چوری ہو گئے تمہارے؟ انہوں نے کہا جناب چوری ہو گئے. انہوں نے کہا کیسے چوری ہو گئے, منہ تمہارا کھلا تھا کہ بند تھا؟ انہوں نے کہا جناب منہ کا تو پتہ نہیں, میں تو نیند میں تھا. اس نے کہا پھر دانت چوری کیسے ہو گئے بدبخت؟ اب سپاہی آیا, اس نے کہا حضرت دانت تو دیکھ رہے ہیں اس کے منہ میں کھڑے ہیں, کہاں چوری ہو گئے؟ یہ اپنی زبان میں غریب بیل کو دانت کہتے ہیں, دانت نہیں کہہ رہا. وہ کہتا میرے بیل چوری ہو گئے. ایسے سیدھا بکواس کرے نا کہ بیل چوری ہو گئے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے میرے عزیز کہ اب کیسے تعریف کریں گے آپ چوری؟ اچھا ایک آدمی نے آپ کو زبردستی گن پوائنٹ پہ لوٹ لیا, کیا اس کو بھی آپ چوری کہیں گے یا ڈکیتی کہیں گے؟ اگر ڈکیتی کہیں گے تو اس کی تعریف کہاں سے لے آئیں گے؟ قرآن میں وہ کون سا لفظ ہے جو ڈکیتی پہ عمل کر دلالت کرے؟ تین بحث ہے. اب جناب ایک اور بحث آ گئی. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی ہاتھ کٹ گیا. ہاتھ کٹ جانے کے بعد سزا تو پوری ہو گئی نا, قرآن کہتا ہے اس کا ہاتھ کاٹا جائے. ہاتھ کٹ گیا سزا ہو گئی پوری کہ نہیں ہو گئی؟ اب یہ ہاتھ کس کا ہے؟ ہاتھ کٹنے کے بعد کس کا ہے؟ یہ جس کا ہاتھ کٹ گیا سزا تو آپ نے اس کو دے دی ہے کہ اس کا ہاتھ کٹ گیا. اب ہاتھ اس کو دے دو, دے کے پلاسٹک سرجری کرا لے گا, پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہاتھ کٹا تھا. اب تو دنیا اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے, وہ ہاتھ لے کے اسی وقت دوڑے گا سیدھا اسپتال, سرجن اسی وقت ٹانگے لگا کے اور ایسی سرجری کریں گے اور پلاسٹک سرجری کر دیں گے. کوئی جان نہیں سکتا اس بچے کا ہاتھ کاٹا گیا. کیا یہ ہاتھ چور کا ہے جس کا کاٹا گیا؟ اگر اس کا نہیں ہے تو کیا حکومت کا ہے؟ حکومت کا ہے تو حکومت کدھر کرے؟ پھینک دے کسی اور بندے کو, دے دے کسی آدمی بنجے کو جس کا ہاتھ نہ ہو, اس بیچارے کا لگا دے. اچھا ایک اور بحث پیدا ہو گئی کہ جی ہاتھ کٹ گیا, ہاتھ پر جنازہ پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے؟ ہے تو بندے کا ٹکڑا نا, جب تک اس کے ساتھ تھا جرم کیا نا, اب تو کٹ گیا گئی. تو یہ ساری ابحاث کہاں سے آئیں گی جناب؟ اس لیے مجھے اس جسٹس نے, ابھی زندہ ہے ماشاءاللہ, بڑے دین والے آدمی ہیں, ایمان والے آدمی, نے کہا مکی صاحب خدا جانتا ہے کہ جب ہم ایسے مسائل میں, حالانکہ اس نے کہا میں خود ساری زندگی جج رہا, وہ سیشن جج رہے, پھر ہائی کورٹ جج بنے, پھر ہائی کورٹ کے چیف بنے, پھر سپریم کورٹ میں آئے, بڑے آخری عہدوں میں پہنچے بےچارے ماشاءاللہ, ابھی ہیں ماشاءاللہ, داری سنت سے چلنے والا بندہ ہے. اس نے کہا کہ جب ہم ان مسائل میں الجھ جاتے ہیں تو اللہ ابو حنیفہ پہ رحمت کرے, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں کرے, کہ پھر ہمیں اس کی کتابیں ہیں جو جان چھڑاتی ہیں, پھر ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ اب ہم رجوع کریں, شامی دیکھیں, در مختار دیکھیں, رد مختار دیکھیں, فتح القدیر دیکھیں, ہدایہ دیکھیں, فتاوی ہندیہ دیکھیں, فتاوی عالمگیری دیکھیں, فتاوی قاضی خان دیکھیں, اب ہم مجبور ہوتے ہیں اور وہاں کوئی نہ کوئی حل موجود ہوتا.
تو ائمہ نے جنہوں نے اس پہ غور کیا انہوں نے فرمایا کہ یہ آیت قرآن کس پہ اتری ہے؟ ہاں جی بھائی اللہ کا قرآن کس پہ اترا بھی تک یہ بھی پتہ نہیں لگا، 1400 سال ہو گئے قوم کو یہ بھی پتہ نہیں لگا. اللہ بھائی یا بولتے نہیں بےچارے شرم سے، ہاں بری بات. اچھا گالیاں تو یہ تو دے سکتے ہو، اچھی بات کیا تو شرم آتا ہے نا بےچارے، اچھی بات کیا جواب نہیں دیتے، بری بات ہو نا دے. ابھی جناب سارے ڈانس شروع کر دیں، ابھی کوئی قوال ہو نا جی علی کا پہلا نمبر، ابھی اٹھ کے ناچنا شروع کر دیں، پھر کہیں گے مجید آ گیا. نہ ان کو قرآن میں وجد آتا ہے نہ حدیث رسول میں آتا ہے. اب اللہ کے بندے دیکھیں قرآن کس پہ اترا ہے، محمد الرسول اللہ. حضور کے زمانے میں چوری ہوئی، حضور نے ہاتھ یہاں سے کاٹا، یہاں سے کاٹا، یہاں سے کاٹا، بس فیصلہ ہوگا کہ ایسی کی تعریف جو ہے وہ ہوگی جو محمد رسول اللہ نے کی ہے جس میں قرآن اترا ہے. ساری بحث میں جانے کی ضرورت ہی کیا ہے، مسئلہ ہی ختم ہو گیا. ایک لفظ میں سارے پہلے میں نے جو شبہات عرض کیے تھے ہوا ہو گئے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہاتھ اس کو دیا جائے یا نہ، قرآن نے خود بتا دیا کہ ہاتھ کیوں کاٹا جائے. فَقْتَعُوا أَيْدِيَهُمَا نَكَالًا، عبرت بنے لوگوں کے لیے، اب ہاتھ واپس کرتے ہیں عبرت تو نہ بنا، تو صاف ثابت ہو گیا کہ چور کو ہاتھ نہیں دیا جائے گا. جنازے کی بات آئے گی تو وہ بھی صاف آ جائے گا کہ جب عضو کٹ جاتا ہے تو اس جز کو کل نہیں کہا جاتا، جنازہ تب ہوگا جب کل ہو، جب جز ہو تو جنازہ نہیں ہوتا. کہ جیسے ایک لوتھڑا تو بنا تھا ماں کے پیٹ میں، گر گیا، اسکاز ہو گیا، جنازہ نہیں ہوگا، لیکن بچہ بن گیا اور چیخ ماری تو جنازہ ہوگا کہ اب وہ کل بن چکا ہے، مسئلہ تو موجود تھا. لیکن سمجھنے کے لیے فقہا کی ضرورت تھی، یعنی کہ قرآن میں مسئلہ نہیں، قرآن تو ایک لفظ میں ساری حکمتیں بیان فرما دیتا ہے، اور اس کی تفصیل سمجھانے والے کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ. اور اس عمل پہ گواہی دینے والے کون ہیں؟ اصحاب رسول اللہ. اور پھر اس کو نکھار کے یوں سمجھ لیں کہ ایک آدمی باغ لگاتا ہے، ایک آدمی پھول لگاتا ہے، ایک آدمی نگرانی کرتا ہے، سردی گرمی سے بچاتا ہے، پھول لہلہاتے ہیں، اور ایک عقل والا مالی جا کے ایک ایک شاخ سے پھول توڑ کے گلدستہ بناتا ہے. یہی کام ہے فقہا کا، کہ جو محدثین نے پھول جوڑے تھے، جمع کیے تھے، انہوں نے گلدستہ بنا کے امت کے سامنے رکھ دیا کہ یہ مسئلہ ہے، یہ دیکھنا ہو یہ دیکھو. اب مسئلہ رہ گیا تھا کہ جی کتنا چوری ہو، نے کہا 10 درہم، کیونکہ حضور پاک نے ایک اتنی مالیت کے مسئلے پر ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا تھا، لہذا طے ہو گیا، تو کوئی جھگڑا باقی نہ رہا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایسے مسائل جب مشکل پیش آئیں یا تو زبان بند رکھو. جی اللہ نے ہم سے قبر میں نہیں پوچھنا، حشر میں نہیں پوچھنا، ہم کیوں عقل لڑائیں؟ جی ہمارا کون سا اتنا بڑا عقل ہے؟ اللہ پاک ہم سے پوچھیں گے کہ بی بی خدیجہ کے بیٹے کہاں ہیں؟ اللہ پاک ہم سے پوچھیں گے جی ابراہیم علیہ السلام کا آذر باپ تھا یا چاچا تھا؟ قرآن کہتا ہے باپ تھا، باپ تھا، باپ تھا، تو ہو گئے. ہم کیوں الجھن میں جائیں؟ تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ نے دیکھا ہے نا کہ بڑے بڑے لوگوں نے قرآن کی تفاسیر لکھی ہیں، انگلش میں لکھی ہیں، فرنچ میں لکھی ہیں، اردو میں لکھی ہیں، لیکن جو لوگ علماء نہیں تھے، جو لوگ مطالعے کی پیداوار تھے، جن لوگوں نے لائبریریوں میں استفادہ کیا تھا، ان کی بڑی محنت ہے بیچاروں کی، لیکن ایسی ایسی ٹھوکریں کھائی ہیں کہ وہ ٹھوکریں کافروں نے بھی نہیں کھائی.
ساری تفسیر جو ہے ختم گرل ہو کے رہ جاتی ہے. ایک کلمے میں کافر بنا دے باقی کیسے کریں گے. وجہ کیا تھی کہ علم اپنے راستے سے نہیں آیا تھا. فات البیوت من ابوابها, گھر میں آنا ہو دروازے سے آؤ, دیوارے نہ پھلانگو. اور دروازے سے آنے کا طریقہ کیا ہے کہ علماء سے پڑھو, علماء علماء سے پڑھیں گے. یہ سلسلہ جڑے گا کہاں تک؟ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی بھی یہ سند ہوتی ہے کہ قال فلان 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 عن نبی حریرہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھا نا, محدثین بحث کر رہے ہیں کہ اس میں فلاں آدمی جو ہے وہ تو مجہول ہے, پتہ ہی کوئی نہیں کون ہے. وہ بحث کر رہے ہیں کہ زازان کہتے ہیں ان علی, تو زازان نے تو حضرت علی کو دیکھا ہی نہیں, تو یہ انا سے کیسے روایت کر رہا ہے؟ یہ علماء کا کام ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں حدثنا, صیغہ تحدیث ہے. کیوں؟ کہیں کہتا ہے اخبرنا, کہیں کہتا ہے عن, کہیں کہتا ہے سمعتو, کہیں کہتا ہے بلغنی, کہیں کہتا ہے اخبرنی, کہیں کہتا ہے اخبرتو. یہ علماء فیصلہ کریں گے کہ یہ لفظ کہاں کہاں بولے جاتے ہیں. لیکن آج مشکل ہے, کچی روٹی پڑھ کے پکی روٹی پڑھ کے لوگ مولوی بن گئے. مسئلہ پھر انہوں نے یہی سمجھایا کہ حلوہ رکھو ہم ختم پڑے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اللہ پاک سے دعا کریں, اللہ حضور کی امت پہ رحم کرے, اللہ ہم سب پہ رحم کرے, مشکلات دور فرمائے. ایک آدمی حافظ قرآن ہے, اس کی ٹانگیں نہیں ہیں, اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی؟ بالکل ہو جائے, کیوں نہیں ہو جائے؟ اندھے کے پیچھے بھی ہو جائے گی, لنگڑے کے پیچھے بھی ہو جائے گی. لیکن اگر آنکھوں والے اور صحیح سلامت آدمی موجود ہیں تو ان کو امام بناؤ, تاکہ امام ایسا ہو جس کو لوگ محبوب سمجھیں, اس میں کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ لوگ کراہت محسوس کریں. امام کو تو حتیٰ کہ اب دیکھیں نا, اب یہی امام کا مسئلہ آ گیا. حدیث میں آتا ہے امام کون ہے؟ فل یا امکم اقرأکم, جو قاری ہو. امام کون ہو؟ فل یا امکم اعلمکم, جو عالم ہو. اچھا اب یہ ہے کہ دونوں عالم ہیں, دونوں قاری ہیں, اب کیا کریں بھائی؟ دو عالم کٹھے ہو گئے. اچھا دونوں خدا کی شان ہے, عالم بھی ہیں قاری بھی ہیں, اب کیا کریں؟ تو حدیث حل کر, اکبرکم سنن, ان میں دو عمر میں بڑا ہو گئے اس کو آگے کرو. اچھا دونوں بزرگ ہیں, پھر کیا کریں؟ عالم بھی دونوں ہیں, قاری بھی دونوں ہیں, دونوں ماشاءاللہ 70 سال کے ہیں, اب کیا کہیں؟ پھر میں احسنہم وجہن, جس کا چہرہ خوبصورت ہو, شخصیت ہو, پرسنالٹی ہو, جس کے دیکھنے سے آدمی کا ایمان تازہ ہوتا ہو. اذا رؤوا ذکر اللہ, اللہ والوں کی نشانی یہ ہے کہ جب ان کے چہرے پہ نظر پڑے تو خدا یاد آئے. اللہ والوں کی نشانی یہ نہیں ہوتی ہے کہ گردن موٹی ہو, پیٹ چوڑا ہو, آگے پیچھے 10 خلیفے ہوں, 2-4 چمچے ہوں, 5-8 کپڑے اٹھانے والے ہوں, 8-10 جوتا پکڑنے والے ہوں, کچھ نغالچی ہوں. وہ نہیں ہوتے, وہ تو بداری ہوتے ہیں. اولیاء اللہ وہ ہوتے ہیں جن کی صحبت میں بیٹھو تیرا دل کرے کہ میں قرآن پڑھوں, نماز پڑھوں, اللہ کا ذکر کروں. بس سمجھ جاؤ یہ ولی, جس کی صحبت میں خدا یاد آئے ولی ہے, جس کی صحبت میں شیطان یاد آئے سمجھو بدل. جس کو دیکھ کے تمہیں بھی خیال ہو یار ابھی پیر تکڑا ہے, میں بھی کوئی کشتہ وشتہ لے لوں, سمجھو ولی جلی. کوئی نہیں ہے ولی, ہے ولی, ولی ہوتا ہے. تو اس لیے ہر چیز میں بحث ہے. اچھا فقہا نے اتنا بھی لکھا ہے کہ جس کی بیوی خوبصورت ہو. اچھا اب کیا مطلب ہے؟ لوگ کہتے ہیں دیکھو جی بیوی دیکھنے جائیں گے. جناب بیوی دیکھنے نہیں جائیں گے, مانا جس کی بیوی اچھی ہوگی گناہوں سے پاک ہوگا. مانا وہ امام بناؤ جو گناہوں سے پاک. لوگوں کی بیوی نہ دیکھتا پھرے, بات کو سمجھتے نہیں ہیں, اعتراض کرتے ہیں. نہیں فقیہ نے لکھ دیا پہلے امام کی بیوی دیکھیں گے, وہ تمہاری بیوی دیکھنے آئے گا. کوئی عقل سمجھو. حضور نے فرمایا کہ میرے بعد سب سے پہلے میری وہ بیوی میرے پاس آئے گی, اطولہن یدن, جس کا ہاتھ بڑا ہوگا. تو بیویاں کہتی ہیں کہ ہم نے تو لکڑیاں لے لی, ہاتھ پیمائش شروع کر دی, ہاتھ بڑا تھا, بیوی سودا تھا,
لیکن حضور کے بعد فوت ہو گئی بی بی زینب. تو اب ہمیں سمجھ آیا کہ ہم نے عقل سے سمجھا ہی نہیں. اب تو والو کن یدن کا معنی یہ نہیں تھا کہ ہاتھ لمبا ہو، مانا کہ سخی ہوگی، جس کا ہاتھ میں خیرات ہوگی ہر وقت ہر وقت اللہ کے راستے میں. تو بی بی زینب چونکہ ام المساکین تھی، وہ سخی تھی، تو حضور نے وہ لفظ کنایہ فرمایا تھا. اسی طرح علماء کے کنائے ہوتے ہیں، معنی یہ ہے وہ گناہوں سے پاک ہو، وہ عفیف ہو، اور اس کو لوگ برا نہ سمجھتے ہوں، اس کے دیکھنے سے لوگوں کو محبت پیدا ہوتی ہو. تو ہر چیز میں ابحاس ہیں. ویسے نماز سب کے پیچھے ہو جائے گی، والد کے لیے عمرہ کرنا چاہتے ہیں بالکل کریں، والدین کے لیے عمرہ کریں، میکات سے کریں، مسجد عائشہ سے کریں، مدینہ سے کریں. میں نے احرام دبئی سے باندھا، جب میں جدے میں آیا تو میرے احرام کا نچلا حصہ جو ہے کچھ خراب ہو گیا، کوئی پٹی شٹی یا پانی وانی لگ گیا ہوگا، میں نے بدل لیا. کوئی بات نہیں، احرام بدل لو یا دھو لو یا صاف کر لو. کہتے جی کہ فقہ جعفریہ والے جو ہیں حدیث کی کتابیں مانتے ہیں، ان سے پوچھو، ان سے جا کے پوچھو نا کہ یہ مانتے ہو، ان سے کیوں پوچھو، ان سے پوچھو کہ جناب مانتے ہو. جب دنیا میں اس فقہ کا کوئی وجود ہی نہیں تو مانیں گے کیا؟ ایک 1400 سال میں 1000 بندے کی آبادی کی بستی دکھائیں جہاں یہ فقہ نافذ ہوئی ہے. تو بس ایک ضد ہے، اللہ ہدایت دے، دعا کیا کرو. ہم تو سب کے لیے دعا کرتے ہیں، کسی سے بغض نہیں کرتے الحمدللہ، کہ اللہ ہدایت کے فیصلے کرے. کہتے جی کہ میں عورتوں کے کپڑوں کا کاروبار کرنا چاہتا ہوں، تو کپڑے جو ہیں وہ فیشن کے بغیر بکتے نہیں، آپ ایسے کاروبار میں پڑے کیونکہ لوگوں کو وہ کپڑے بیچیں جو اوریاں کرنے کا باعث ہوں. آپ کو بھی انشاءاللہ اس لعنت میں حصہ ملتا رہے گا. جو کام کرو گے نا نیکی کا، تو نیکی میں حصہ ملے گا، برائی کا کرو گے تو برائی کا حصہ ملے. ایسا کام کیوں کرو جناب؟ کہتے ہیں جی کہ میت کو بخشوانے کے لیے 70,000 دفعہ کلمہ پڑھیں، تو پھر تو 70,000 دفعہ کلمہ پڑھ گئے، رام چندر کو بھی بخشوا لیں. یہ کیا بات ہے؟ موت ایمان پہ ہوئی ہے تو پھر کلمہ بھی فائدہ دے گا، دعائیں بھی فائدہ دیں گی. اگر وہ مشرک مر گیا ہے تو سیدھا جہنم میں ہے، چاہے 400,000 قدم پڑھو. کہتے جی کہ شیئر کا کاروبار جائز ہے، کس چیز کا شیئر؟ مجھے کیا پتا، آپ جا کے شراب خانے میں شیئر ڈال دیں، آپ خنزیر بیچنے میں شیئر ڈال دیں تو حلال ہو جائے گا. دیکھنا پڑے گا کہ شیئر مضاربے کا ہے، مشارکہ کا ہے، مرابہ کا ہے، آگے وہ چیز اسلام کے مطابق ہے نہیں ہے، شیئر دیکھنا پڑے گا نا، کس میں شیئر لے رہے ہیں آپ. اگر کاروبار اسلام کے مطابق ہے شیئر لے. حج مفرد والے پر حج کی بکری واجب نہیں، کرے تو الحمدللہ. اگر مجھے دم پڑ گئی، نہیں ہے پیسے، جب اللہ دے کر دینا، ورنہ 10 روزے رکھو. اگر ایک آدمی نے 7 کے بجائے صفا کے 14 چکر لگائے، 7 ویسے چٹی پڑ گئی، ادا 7 ہوئے. ایک آدمی ریاض سے حج کے لیے آتا ہے، لیکن وہ جدے میں رہا 3-4 روز، پھر جدے سے حج کا احرام باندھا، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. ایک عورت نے مدینہ منورہ سے احرام باندھا، وہ حیض روکنے والی دوائی استعمال کر رہی تھی. عمرہ کے بعد اسے محسوس ہوا کہ چند قطرے خون کے آئے ہیں. بہرحال اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے، احتیاط اسی میں ہے کہ ایک بکری دم ادا کر دے، کیونکہ تمہارا عمرہ جو ہے طواف ہو سکتا ہے کہ اس ناپاکی کی حالت میں ہوا.
اور اگر غریبی ہے تو گنجائش نکل سکتی ہے کہ حیض پھر آیا تو نہیں نا. اس کا مطلب ہے کہ گرمی کی وجہ سے یا ٹریولنگ کی وجہ سے کچھ قطرے آ گئے تو اس کو حیض شمار نہیں کیا جائے گا. لیکن اگر اللہ نے توفیق دی ہو تو وہ ہم نہ کریں, ایک بکری 250 میں کیا ہو جائے گا. کہتے جی کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں جو لوگ سوال نہیں کرتے لیکن آپ کو پتا ہے مستحق ہے غریب ہیں تو بالکل دے, ان کو صدقہ دینے میں بڑا ثواب ہے, اللہ ایک کلاک دیں گے. کہتے جی کہ تیرے نقش قدم پہ صدقے جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں, کیا مطلب ہے؟ ایک حدیث کا کلمہ ہے, منع یہ ہوتا ہے کہ حضور کا ہر نقش قدم جو ہے جنت کی طرف لے جانا ہے. کہتے جی کہ میں عمرے پہ آیا ہوں رمضان سے پہلے اور رمضان المبارک کے 4 دن گزار کے میں جاؤں گا تو کیا یہ عمرہ وہ عمرہ شمار ہوگا جو رمضان کا؟ بالکل نہیں. رمضان میں جب آپ عمرہ کریں گے نہیں تو شمار کیسے ہوگا؟ کیا پہلے ہے شمار رمضان میں ہو جائے گا. اس کا آسان حل ہے کہ رمضان کے اندر تم مدینے چلے جاؤ, مدینہ منورہ جانے کے بعد ایک آدھا دن زیارت کر لو, پھر وہیں سے احرام باندھ کے عمرہ کر لو, وہ عمرہ تمہارا رمضان کا ہو جائے گا. کوئی مشکل بات ہے؟ تیمم جب کرنا ہے تو کوہنیوں تک, یہ کوہنی تک کرنا ہے, پہلے ہاتھوں کا پھر کوہنی تک. کوئی آدمی کسی بات کو بڑھا چڑھا کے پیش کرے, کس کس بات کو؟ اولاد ماں یا باپ کی زیادہ عزت کرے؟ دونوں کی عزت کرے, ماں کا زیادہ حق ہے. حافظ قرآن انشاءاللہ جنتی ہے, اس کے والدین کو قیامت میں تاج پہنایا جائے گا. کبیرہ گناہ جو ہیں حضور نے بیان فرما دی ہیں, جیسے چوری ہے, زنا ہے, شرب خمر ہے, سب کبیرہ ہیں. امام جب سری نمازیں پڑھتے ہیں یعنی ظہر اور عصر, ان کے پیچھے فاتحہ پڑھنی چاہیے. حنفی ہے نہ پڑھے, شافی ہے پڑھا کرے. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, میں حقوق العباد ہے نہیں, حقوق العباد نہیں بخشے جائیں گے. اپنا بھابھیوں سے, سالیوں سے پردہ بالکل ضروری ہے. یہ سب سے زیادہ خطرناک مسئلہ یہی ہے, دیور, بھابھی, ننند, سالیاں, مالیاں, فرسٹ کزن, سیکنڈ کزن, یہ کزن جو ہے بزن سمجھے آپ, بس ان سے پردہ ضروری ہے. یہ تو موت ہیں, حضور نے فرمایا الحموم والموت, الموت, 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 الموت.